جماعت علماء اسلام سین کے سربراہ مولانا سمیع الحق کو ان کی راولپنڈی رہائش گاہ پر قاتلوں نے چاقو کے وار سے شہید کر دیا۔ مولانا سمیع الحق کے قاتلانہ حملے میں شہادت پر گورنر خیبر پختونخوا، وزیر اعلیٰ اور دیگر اہم حکومتی شخصیات نے بھی گہرے رنج کا اظہار کیا۔ مزید یہ کہ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے یوم سوگ منانے کا اعلان ہوا تھا، لہٰذا آج صبح بھر میں یوم سوگ منایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر سرکاری عمارتوں پر قومی پرچم سرنگو کر دیے گئے ہیں۔ ہنا صدف 25 نیوز پشاور۔